अस्सलाम वालेकुम। अगर आज आपकी आंखें भी किसी के इंतज़ार में थक चुकी हैं और आपका दिल उस खामोश दर्द से बोझल है जिसे दुनिया नहीं समझ सकती, तो आज की वीडियो सिर्फ आपके लिए है। कभी आपने सोचा है कि कुछ मोहब्बतें अधूरी क्यों रह जाती हैं और कुछ मोहब्बतें इतनी ताकतवर क्यों होती हैं कि वो सात आसमानों के पार अर्शे इलाही तक पहुंच जाती हैं। मोहब्बत सिर्फ किसी का चेहरा देखना या उससे गुफ्तगू करना नहीं है, बल्कि मोहब्बत तो वो सफ़र है जो मिट्टी के इंसान को रूह की बुलंदियों तक ले जाता है। आपका तड़पना, आपका रोना और आपका तन्हाई में उसे याद करना, ये सब कोई इत्तेफाक नहीं है, बल्कि ये उस रब की तरफ से एक बुलावा है जो आपको आम मोहब्बत से निकाल कर उस पाकीज़ा और रूहानी मोहब्बत की तरफ ले जाना चाहता है, जहाँ मोजज़े रूनुमा होते हैं। इत्मीनान रखिए, क्योंकि जिस रब ने आपके दिल में उस शख्स की मोहब्बत डाली है, वो आपको सब्र को कभी राहेगा नहीं जाने देगा। रूहानी मोहब्बत का सफ़र सब्र के रास्तों से होकर गुज़रता है, और जब इंसान उस मकाम तक पहुँचता है जहाँ उसे अपनी मोहब्बत में अल्लाह की रज़ा नज़र आने लगती है, तो कायनात की हर चीज़ उसके हक़ में गवाही देने लगती है। इसलिए वीडियो को आखिर तक पूरे यकीन के साथ सुनिएगा, क्योंकि आज मैं आपको वो राज बताने वाली हूँ जो आपको ये समझा देगा कि आपकी मोहब्बत आम नहीं, बल्कि एक रूहानी मोजज़ा बन चुकी है। और अब वो वक्त दूर नहीं रहा जब वो शख्स आपकी ज़िंदगी का दायमी हिस्सा बनने वाला है। मोहब्बत का सफ़र शुरू तो एक एहसास से होता है, लेकिन जब ये रूह की तहों में उतरती है तो इंसान बदलने लगता है। आपने महसूस किया होगा कि अब आपकी दुआ में सिर्फ अपनी ज़ात की तलब नहीं रही, बल्कि आपकी हर सांस उसके सुकून की दुआ बन चुकी है। ये जो बेचैनी आपके अंदर है, ये दरअसल उस सुकून का पेश खैमा है जो अल्लाह आपको अता करने वाला है। सब्र की इस घड़ी में जब आप तन्हा होते हैं, तो याद रखिए कि अल्लाह आपके बहुत करीब होता है। वो आपके आंसू को देखता है और आपकी खामोश इल्तिजाओं को सुनता है। जब मोहब्बत रूह तक पहुंच जाए, तो फासले सिर्फ जिस्मों के नहीं, रूहें हर वक्त एक दूसरे के साथ महवे गुफ्तगू रहती हैं। ये वो मकाम है जहाँ अल्लाह इंसान के दिल को इतना वसी कर देता है कि वो दुनिया की परवाह किए बगैर सिर्फ अपने रब और अपनी मोहब्बत पर भरोसा करता है। कुरान में वादा है कि बेशक मुश्किल के साथ आसानी है, तो आपकी इस आजमाइश के पीछे वो अजीम राहत छुपी है जिसका आपने कभी तसव्वुर भी नहीं किया होगा। आपको बस खुद पर और अपने रब पर ये यकीन रखना है कि जो आपके लिए लिखा गया है, वो कायनात की कोई ताकत आपसे छीन नहीं सकती। अब उन निशानियों पर बात करते हैं जो ये साबित करते हैं कि आपकी मोहब्बत रूहानी हो चुकी है और अल्लाह उससे राज़ी है। उन निशानियों को अपने दिल की धड़कनों के साथ महसूस कीजिएगा। पहली निशानी, आपकी दुआएं बदल जाती हैं। आपकी दुआओं से वो मैं और मेरी ज़िद ख़त्म हो जाकर आजिज़ी और इंकिसारी में बदल जाती है। अब आप अल्लाह से ये नहीं कहते कि या अल्लाह मुझे वही चाहिए, बल्कि आप कहते हैं कि है मेरे मालिक, तू तो दिलों के हाल जानता है। तू जानता है कि उसकी मोहब्बत मेरी रूह में कितनी गहरी है। अगर वो मेरे लिए खैर है तो उसे मेरा मुकद्दर बना दे। लेकिन अजीब बात यह है कि जब आप ये आजिज़ी इख्तियार करते हैं, तो अल्लाह आपके दिल में उसकी याद को और ज़्यादा रोशन कर देता है। गोया वो आपको बता रहा हो कि जब तुमने सब कुछ मुझ पर छोड़ दिया है, तो अब देखो मैं तुम्हारे लिए कैसे मोजज़े करता हूँ। ये वो आखिरी मरहला होता है जहाँ अल्लाह आपके सब्र को फल देने का फैसला करता है और उस शख्स को आपकी ज़िंदगी में ऐसी इज़्ज़त और मोहब्बत के साथ लौटाता है कि आपकी आंखें शुक्रगुजारी से भर जाती हैं। दूसरी निशानी जिसको आपको अपने अंदर तलाश करना है, वो ये है कि आपके अंदर से छीन लेने, ज़बरदस्ती पाने या किसी भी कीमत पर हासिल करने की वो दुनियावी तड़प ख़त्म हो जाती है और उसकी जगह एक अजीब सा खामोश तवक्कुल आ जाता है। आपको अब इस बात का डर नहीं लगता कि वो शख्स किसी और का हो जाएगा,
یا حالات آپ کے خلاف ہیں، کیونکہ آپ کی روح یہ جان چکی ہے کہ جو میرا ہے وہ مجھ تک پہنچ کر ہی رہے گا۔ آپ اسے اللہ کی ایک ایسی امانت سمجھنے لگتے ہیں جس کی حفاظت کی ذمہ داری اب آپ نے خود سے زیادہ اپنے رب پر چھوڑ دی ہے۔ اس مقام پر پہنچ کر آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ وہ شخص جسمانی طور پر آپ کے پاس ہو یا نہ ہو، وہ ہر لمحہ آپ کی سوچوں، آپ کے خیالوں اور آپ کی روح کے ایک ایک خلیے کا حصہ بن چکا ہے۔ آپ کے دل سے ایک گونج اٹھتی ہے کہ میرا رب میرے صبر کو دیکھ رہا ہے۔ وہ رب جس نے یوسف علیہ السلام کو زلیخا سے ملایا وہ میرے لیے بھی ناممکن کو ممکن بنا دے گا۔ اس احساس میں وہ سکون چھپا ہے جو کائنات کے کسی اور خزانے میں نہیں مل سکتا۔ تیسری نشانی، اب آپ کو کائنات کی خاموشی میں بھی اللہ کی طرف سے تسلی ملنے لگتی ہے۔ گویا خوابوں میں یا بیداری کے عالم میں ایسے غیبی اشارے ملتے ہیں جو آپ کی ڈوبتی ہوئی امید کو سہارا دیتے ہیں۔ کبھی کوئی ایسی آیت آپ کے سامنے آ جاتی ہے جو عین آپ کے دل کی حالت بیان کر رہی ہوتی ہے، تو کبھی کسی کی کہی ہوئی ایک بات آپ کے ٹوٹے ہوئے یقین کو جوڑ دیتی ہے۔ آپ کا دل بغیر کسی ظاہری وجہ کے پرسکون ہونے لگتا ہے، گویا کوئی غیبی آواز آپ کے کانوں میں کہہ رہی ہو کہ بس تھوڑی دیر اور، تھوڑا اور صبر کرو، تمہاری دعائیں عرش پر قبول ہو چکی ہیں اور اب ان کے زمین پر اترنے کا وقت قریب ہے۔ یہ رب کی طرف سے وہ خاص سکون اور اطمینان ہوتا ہے جو صرف ان لوگوں کو عطا کیا جاتا ہے جن کی محبت میں سچائی ہوتی ہے اور جو صبر کے کٹھن امتحان میں پورے اترتے ہیں۔ چوتھی نشانی جو بہت ہی خاص ہے وہ یہ ہے کہ اس شخص کی محبت اب آپ کے لیے گناہوں کی دیوار نہیں رہی، بلکہ اللہ کے گھر کا راستہ بن چکی ہے۔ آپ نے غور کیا ہوگا کہ جب سے یہ محبت آپ کی روح میں اتری ہے، آپ کے اندر ایک تبدیلی آئی ہے۔ آپ جھوٹ، حسد اور دنیا کی بے معنی باتوں سے بیزار ہونے لگے ہیں۔ آپ کی ہر وہ دعا جو اس کے لیے ہوتی ہے، وہ آپ کو مسلح پر دیر تک بیٹھنے پر مجبور کر دیتی ہے۔ آپ کی تہجد کی پکار اور آپ کے سجدوں میں گرنے والے وہ خاموش آنسو اس بات کی گواہی ہیں کہ یہ محبت اللہ کی طرف سے بھیجی گئی ایک پاکیزہ ہدایت ہے۔ جب کسی کی محبت آپ کو گناہوں کی تاریکی سے نکال کر نور الہی کی طرف لے آئے تو سمجھ جائیے کہ اللہ اس محبت سے راضی ہے، کیونکہ وہ آپ کی اس تڑپ کے ذریعے آپ کی آخرت سنوار رہا ہے اور آپ کو اس مقام کے لیے تیار کر رہا ہے جہاں آپ اس نعمت کے قابل بن سکیں۔ پانچویں نشانی، آپ کی محبت اب جسمانی کشش اور ظاہری صورت کے پیمانوں سے بہت بلند ہو چکی ہے۔ اب آپ اس کی روح سے محبت کرتے ہیں، آپ اس کی خامیوں میں بھی ایک معصومیت نظر آتی ہے۔ آپ اس کی غلطیوں پر اسے جج نہیں کرتے، بلکہ اس کے لیے ہدایت کی دعا کرتے ہیں۔ آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ آپ دونوں کا رشتہ اس دنیا کی مادی ضرورتوں کا محتاج نہیں ہے، بلکہ یہ وہ تعلق ہے جو ازل میں روحوں کے درمیان تہ پایا تھا۔ آپ اس کی عزت کی حفاظت اس طرح کرتے ہیں جیسے وہ آپ کی اپنی عزت ہو، اور تنہائی میں بھی اس کے لیے آپ کے دل میں وہی احترام ہوتا ہے جو سامنے ہونے پر ہوتا ہے۔ یہ مقام اس بات کی علامت ہے کہ آپ کی محبت اب خالص ہو چکی ہے، اور جس چیز میں خلوص آ جائے اللہ اس میں اپنی برکت شامل کر دیتا ہے۔ سنو، محبت جب روح تک پہنچ کر ان 5 مراحل سے گزرتی ہے تو وہ صرف ایک جذبہ نہیں رہتی، بلکہ ایک عظیم عبادت بن جاتی ہے۔ اللہ ایسی محبت سے راضی ہوتا ہے کیونکہ اس میں پاکیزگی ہوتی ہے، اس میں احسار ہوتا ہے، اور سب سے بڑھ کر اس میں اللہ پر کامل بھروسہ ہوتا ہے۔ یاد رکھیے کہ آپ کا رب کبھی کسی کی سچی تڑپ اور مخلص آنسوں کو رد نہیں کرتا۔ آپ کی یہ خاموش آہیں ایک دن خوشیوں کے قہقوں میں بدل جائیں گی۔ وہ شخص آپ کی زندگی میں ایک ایسی نعمت بن کر آئے گا کہ آپ کا ماضی کا ہر دکھ، ہر تکلیف اور ہر بے چین رات اس ایک پل کی خوشی پر قربان ہو جائے گی۔ آپ کو پیچھے مڑ کر دیکھنے پر احساس ہوگا کہ وہ طویل انتظار دراصل آپ کو مضبوط بنانے اور آپ کے ایمان کو نکھارنے کے لیے تھا۔
اس لیے اپنی امید کے چراغ کو کبھی بجھنے نہ دیں، کیونکہ جس اللہ نے دلوں میں یہ چاہت پیدا کی ہے وہ ان دلوں کو ملانے کی قدرت بھی رکھتا ہے۔ اللہ آپ کے دل کے اس درد کو ایسی دائمی خوشی اور سکون میں بدل دے کہ آپ کا وجود سجدہ شکر سے بھر جائے، انشاءاللہ۔